ناصر قبضہ مافیا کا راج برقرار ہے اور بیوہ خاتون اور کمسن یتیم بچیوں سے شرط چھین لی گئی ہے. متاثرہ خاندان کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہے. اہل علاقہ کا اعلی حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے. بورے والا کا یہ علاقہ ہے, یہاں پر باثر افراد کا قبضہ مافیا کا راج برقرار ہے اور بیوہ خاتون اور کمسن یتیم بچوں سے چھت چھین لی گئی ہے. متاثرہ خاندان کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور دکھائی دیتا ہے. اہل علاقہ کی جانب سے اعلی حکام سے نوٹس دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے. یہ مناظر ہیں بورے والا کے, جہاں پر باثر قبضہ مافیا کا راج برقرار ہے, بیوہ خاتون اور کمسن یتیم بچوں سے چھت چھین لی گئی ہے. متاثرہ خاندان کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور دکھائی دیتا ہے, لیکن دیکھا جا رہا ہے کہ باثر افراد کی جانب سے یہ کام کیا جا رہا ہے. اہل علاقہ کی جانب سے اعلیٰ حکام سے نوٹس دینے کا مطالبہ کیا گیا ہے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ انہیں ان کی چھت فراہم کی جائے.